نحمده ونسلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al-Baqarah, Raku number 39, Ayat number 282. Ya ayyuhallazina amanu, e logo jo iman lai ho. Iza jab tadayantum, den kehte hain उधार को उधार कर्ज लोन जब आपस में कर्ज का लेन देन करो तुम बाहमी तौर पर म्यूचुअली कर्ज का लेन देन करो तुम बिदैन साथ किसी या एक कर्ज के साथ किसी या एक कर्ज के इला अजल मुसम्मन तरफ एक मयाद मुकर्रा तरफ अजलिन एक मयाद मुसम्मन मुकर्रा लिखी हुई फिक्स्ड तो जब ये तुम करो तो क्या करो फक्तुबुहू बस उक्तुबू आज ही हमने हदीस में पढ़ा क्या करो लिख लो उसको पस तुम लिख लो उसको वल्याक्तुब और चाहिए कि वो लिखे और चाहिए कि वो लिखे बैनकुम दरमियान तुम्हारे कातिबुन एक लिखने वाला एक या कोई लिखने वाला कैसे लिखे बिल अदली साथ अदल के या इंसाफ के और चाहिए कि वो लिखे दरमियान तुम्हारे एक लिखने वाला साथ अदल के वाला और ना या बा हमजा बा या इनकार करना शैतान के लिए आया था अबा वस्तक परा उसने इनकार किया वला याबा और ना वो इनकार करे कातिबुन कोई लिखने वाला अयक्तुबा ये के वो लिखे कमा तरह जो अल्लामहुल्लाह इल्म दिया सिखाया उसको अल्लाह ने यानी एक शख्स इसको लिखना पढ़ना आता है अगर उसे कोई कहे कि मेरे कर्ज का मामला लिख दो तो अल्लाह फरमा रहे कि फिर अल्लाह ने तुम्हें लिखने की इल्म और सलाहियत दी है तो तुम उसका इनकार ना करना फल या तुब बस चाहिए कि वो लिखे वालियम लिल और चाहिए कि वो इमला कराए इमला कराने का मतलब बोल बोल कर लिखवाना डिक्टेट करवाना और चाहिए कि वो इमला करवाए अल्लाजी वो जो अलैहिल हक ऊपर उसके हक है यानी जिसने कर्ज लेना है जिसने कर्ज दिया हुआ है और उसने वापस लेना है इमला वो करवाएगा कातिब को और चाहिए कि वो इमला करवाए वो जो ऊपर उसके हक है वलियत्तकिल्ला और चाहिए कि वो तकवा करे अल्लाह का रब्बहू उसका रब वला यबहस मिन्हु शैआ बा हासीन कमी करना घटाना और ना वो कमी करे उसमें से कुछ फइनकाना पस अगर वो हो अल्लाजी वो जो अलैही ऊपर उसके अल हक हक
اور پس اگر وہ ہو وہ جو اوپر اس کے حق صفیحن, صفیحن پیچھے بھی آیا سورہ بقرہ کے شروع میں, السفہاء بے وقوف, صفیحن بے وقوف نادان, او ضعیفن زواد عین فا یا کمزور, ضعیف, او یا لا یستطیعو نہیں وہ استطاعت رکھتا, نہیں وہ طاقت رکھتا, نہیں وہ قدرت رکھتا, ان یملا یہ کہ وہ املا کروائے, فلیملل پس چاہیے کہ وہ املا کروائے, ولیہو ولی اس کا, یہ والا حصہ پھر لے لیجئے, بس اگر وہ ہو وہ جو اوپر اس کے حق ہے بے وقوف یا نادان یا ضعیف, یا نہ وہ استطاعت رکھتا ہو یہ کہ وہ املا کروائے, وہ بس وہ املا کروائے گا ولی اس کا بالعدلی ساتھ عدل کے یا انصاف کے, واستشہدو اور گواہ بنا لو, اور گواہ بنا لو, شاہدینی دو گواہ, من رجالکم مردوں میں سے تمہارے, اور گواہ بنا لو دو گواہ مردوں میں سے تمہارے, فَإِن لَمْ يَكُونَ رَجُلَيْنِ پس اگر نہ وہ ہوں, کتنے ہوں, یکونا وہ دونوں ہوں دو مرد, پس اگر نہ وہ ہوں دو مرد, فَرَجُلٌ پس ایک مرد, وَامْرَأَتَانِ اور دو عورتیں, پس اگر نہ وہ ہوں دو مرد بس ایک مرد اور دو عورتیں, ممن ترزونا سے جو تم راضی ہو تم پسند کرو, من الشہداء گواہوں میں سے, اور یہ عورتیں دو کیوں ہوں, ان تضل یہ کہ یا اگر وہ بھول جائے, وہ بھول جائے, وہ بھٹک جائے, احدہما ان دونوں میں سے ایک, فتذکر احدہما الاخرى پس وہ یاد کروا دے, تذکر ذال کاف را پس وہ یاد کرا دے ایک ان دونوں کی دوسری کو, اخرى دوسری کو, وَلَا يَعْبَا اور نہ وہ انکار کرے, یعبا کا روٹ ورڈ حمزہ با یا, اور نہ وہ انکار کرے, الشہداء گواہ, اذا جب, ما دعو جو وہ پکارے جائیں, جو وہ بلائے جائیں, یعنی گواہوں کو جب گواہی کے لیے بلایا جائے تو وہ بھی انکار نہ کرے, وَلَا تَسْمَعُوا اور نہ تم سستی کرو, نہ تم کاہلی کرو, نہ تم سستی کرو, ان تکتبوہ یہ کہ تم لکھو اس کو, کس کو, ہو کی ضمیر دین قرض پر جا رہی ہے, اور نہ تم سستی یا کاہلی کرو یہ کہ تم لکھو اس کو, صغیرن او کبیرن چھوٹا یا بڑا, یعنی تھوڑا سا بھی قرض کا معاملہ ہے یا زیادہ قرض کا معاملہ ہے اس کو لکھت پڑھت میں سستی نہ کرو, صغیرن چھوٹا روٹ ورڈ, سوات غائن را, قبیرن کاف با را, الی اجلی ہی طرف اس کی میعاد کے, ذالکم یہ تمہارا, اقسطو زیادہ انصاف والا ہے, قسط کہتے ہیں انصاف کو, یہ تمہارا زیادہ انصاف والا ہے,
اِنْدَاللَّهِ پاس اللہ کے، وَأَقْوَمُ اور زیادہ سیدھا زیادہ درست، لِشَهَادَتِ واسطے شہادت کے، واسطے گواہی کے، وَأَدْنَا روٹ ورڈ دال نون واو قریب پست جھکانا، دال نون واو قریب کرنا، ادنا اور زیادہ قریب ہے، یہ تمہارا زیادہ انصاف والا ہے پاس اللہ کے، اور زیادہ سیدھا زیادہ درست واسطے گواہی کے، اور زیادہ قریب اللہ ترتابو، اللہ یہ کہ نا ان اور لا کو ملا کے بنا ہے، یہ کہ نا ترتابو ریب سے ہے، تم شک کرو، یہ کہ نا تم شک میں پڑو، تم شک کرو، تم شک میں مبتلا ہو جاؤ، یعنی یہ سارا سسٹم تمہیں کیوں بتایا جا رہا ہے کہ آپس میں نا مالی معاملات میں کوئی شک شبہ نہ آ جائے، الا مگر ان تکون تجارتن حاضرتن، مگر یہ کہ وہ ہو تجارت، مگر یہ کہ وہ ہو تجارت حاضرتن حاضر یا ہاتھوں ہاتھ، تدیرونہا تم گھماتے ہو، گردش دیتے ہو، چکر لگاتے ہو، لیتے دیتے ہو اس کو، دائرہ کس کو کہتے ہیں؟ چکر لگانے کو، تم لیتے دیتے ہو، گھماتے ہو، گردش دیتے ہو اس کو، بینکم درمیان تمہارے، یعنی آپس کی اگر تمہاری میوچل ٹرانزیکشن تجارت ہے کہ اس سال تم نے مال دیا اور اس سال تم نے چیز لے لی، تو پھر اس کو لکھت پڑھت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، بینکم درمیان تمہارے، فلیس علیکم جناح پس نہیں اوپر تمہارے کوئی گناہ، پس نہیں اوپر تمہارے کوئی گناہ، اللہ تک تو بہو یہ کہ نہ تم لکھو اس کو، یہ کہ نہ تم لکھو اس کو، وَأَشْهِدُ اور گواہ کرو، اِذَا جب تبایعتم سودا کرو، قرضہ دو تم، تجارتی معاملات کرو تم، بے کرو تم، تبایعتم بے کرو تم، سودا کرو تم، تجارت کرو تم، خرید و فروخت کرو تم، بے کس کو کہتے ہیں؟ بے سوداگری، خرید و فروخت، لین دین، وَلَا اور نہ يُضَارَّ وہ ضرر دیا جائے، وہ تکلیف دی جائے، وہ ضرر دیا جائے، قاتبن کوئی لکھنے والا، وَلَا شَخِيدٌ اور نہ گواہ، یعنی نہ قاتب کو تنگ کریں گے لوگ اور نہ ہی گواہ کو تنگ کریں گے، اور نہ وہ ضرر دیا جائے، نہ وہ تکلیف دیا جائے کوئی لکھنے والا اور نہ کوئی گواہ، وَإِن تَفْعَلُوا اور اگر تم کرو گے، کیا کرو گے؟ کہ تم کاتبوں کو اور گواہوں کو ستاؤ گے، وَإِن تَفْعَلُوا اور اگر تم کرو گے، فَإِنَّهُ فَسُوقٌ بِكُمْ پس بے شک وہ، پس بے شک وہ ایک فسق ہے، ایک نافرمانی ہے ساتھ تمہارے، وَاتَّقُوا اللَّهَ اور تقویٰ کرو اللہ کا، وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهِ اور وہ سکھاتا ہے، علم دیتا ہے تم کو اللہ، وَاللَّهُ بِقُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور اللہ ساتھ ہر چیز کے جاننے والا ہے، وَإِن قُنْتُمْ اور اگر ہو تم،
Ala safarin, upar kisi safar ke. Walam tajidu katiban, aur na tum pao koi likhne wala. Tajidu, wao, jim, dal. Aur na tum pao koi likhne wala. Farehanun, rahanun. Rehan kehte hain girvi cheez ko. Girvi, mortgage. Pas ek rehen, koi rehen, maqbooza, qabze wala, control wala, aur na tum pao koi likhne wala, pas ek ya koi rehen, qabze wala, فَإِنْ آمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا پس اگر اعتبار کرے امانت دے تمہارے بعض بعض کو فَلْيُعَدِّ الَّذِي پس چاہیے کہ وہ لوٹا دے پلٹا دے ادا کر دے لوٹا دے پلٹا دے الَّذِي وہ جو یا وہ جس پر الَّذِي تُمِنَا وہ جس پر اعتبار کیا گیا وہ جس پر امن کیا گیا وہ جس کو امانت دی گئی امانتہ امانت اس کی وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ اور چاہیے کہ وہ ڈرے اللہ سے اس کا رب اور چاہیے کہ وہ ڈرے اللہ سے رب اس کا وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ کاف تامیم چھپانا اور نہ تم چھپاؤ گواہی کو اور نہ تم چھپاؤ گواہی کو وَمَنْ يَكْتُمْهَا اور جو چھپائے گا اس کو فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ پس بے شک وہ گناہگار ہے قلب یا دل اس کا پس بے شک وہ گناہگار ہے دل یا قلب اس کا وَاللَّهُ اور اللہ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيم ساتھ جو تم عمل کرتے ہو جاننے والا ہے لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ واسطے اللہ کے ہے جو بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے وَإِن تُبْدُو اور اگر تم ظاہر کرو بادال حمزہ اور اگر تم ظاہر کرو ما فی انفسکم جو بیچ نفسوں میں جانوں میں تمہاری اور اگر تم ظاہر کرو جو بیچ نفسوں میں تمہارے آؤ تحفوہو یا تم چھپاؤ اس کو یحاسبکم بہ اللہ وہ حساب لے گا تم سے اللہم حاسبنا حساب یسیرہ وہ حساب لے گا تم سے ساتھ اس کے اللہ پھر حساب کے بعد وہ کیا کرے گا رب اغفر وارحم فیغفر لمن یشاء پس وہ بخش دے گا واسطے جس کے وہ چاہے گا وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ اور وہ عذاب دے گا جس کو وہ چاہے گا وَاللَّهُ اور اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِير اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے
آمَنَ الرَّسُولُ ایمان لے آئے رسول آمَنَ ایمان لے آیا میں عزت کے حوالے سے لے آئے کہہ رہی ہوں ورنہ یہ جمع کا صیغہ نہیں ہے نہ فعل جمع میں ہے اور نہ ہی یہ اسم جو ہے وہ جمع ہے آمَنَ الرَّسُولُ ایمان لے آیا رسول بما انزل الیہ من ربہ ساتھ جو اتارا گیا انزلا اتارا گیا طرف اس کے من ربہ رب سے اس کے والمؤمنون اور سارے کے سارے ایمان لانے والے کس پر ایمان لائے کلنا آمن باللہ سارے کے سارے ایمان لائے ساتھ اللہ کے وملائکته اور اس کے فرشتوں کے وکتبہ اور اس کی کتابوں پر ورسلہ اور اس کے رسولوں پر اور کیسے ایمان لائے لا نفرق بین احد من رسلہ نہیں نفرقو ہم فرق کرتے نہیں ہم فرق کرتے جدا کرتے الگ کرتے درمیان احد کسی ایک کو اس کے رسولوں میں سے نہیں ہم فرق کرتے درمیان کسی ایک کو اس کے رسولوں میں سے وقالو اور انہوں نے کہا سمعنا ہم نے سنا وَأَطَعْنَا اور ہم نے اطاعت کی جب اطاعت کر لی تو پھر کیا کرنا غفرانک تو بخش دینا ہم کو ہم بخشش طلب کرتے ہیں تیری غفرانہ کا ہم بخشش طلب کرتے ہیں کا تیری ربنا ہمارے رب وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ اور طرف تیرے لوٹنے کی جگہ ہے لا يُقَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا لا نہیں يُقَلِّفُ اللَّهُ وہ مکلف کرتا اللہ وہ تکلیف دیتا اللہ وہ بوجھ ڈالتا اللہ نفسن کسی جان پر الا مگر وسعہا اس کی وسعت کے اس کی وسعت اس کی طاقت اس کی استطاعت کے لہا ما کسبت واسطے اس کے ہے جو اس نے کمایا وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ اور اوپر اس کے ہے جو اس نے کمایا اور قاف سین با کسی کمائی ہوتی کسی اور کی وہ جو باپ کی بیٹا بیٹھ کے کھاتا ہے کسب کیا ہوتا ہے اپنے ہاتھ کی کمائی رَبَّنَا ہمارے رب لا تُؤَاخِذْنَا روٹ ورڈ کیا ہے خوضال واو نہ تو پکڑنا ہمیں نہ تو مؤاخذہ کرنا ہمارا ان نسینا اگر بھول جائیں ہم نسیان کس کو کہتے ہیں بھول جانا اے ہمارے رب نہ تو پکڑنا ہمیں اگر بھول جائیں ہم او احطنا یا خطا کریں ہم خطا کمی کوتاہی یا خطا کریں ہم ربنا ہمارے رب ولا تحمل حامیم لام اور نہ تو ڈالنا بوجھ ڈالنا لادنا علینا اوپر ہمارے اور نہ تو ڈالنا نہ تو لادنا اوپر ہمارے اسرن کوئی بوجھ ایک بوجھ کما طرح جو حملتا ہو بوجھ ڈالا تو نے لادا تو نے
عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا اوپر ان لوگوں کے جو اوپر ان لوگوں کے جو قبلنا پہلے سے ہمارے قبل کہتے ہیں پہلے آگے وَلَا اور نہ تحملنا تو ڈالنا ہم پر تو لادنا تو ڈالنا ہم پر ما لا طاقت لنا بھی جو نہ طاقت رکھیں صلاحیت طاقت استطاعت رکھیں واسطے ہمارے ساتھ اس کے وَعْفُ عَنَّا ریکویسٹ ہے ویسے تو فعل امر ہے لیکن فعل امر کا مطلب ریکویسٹ بھی ہوتا ہے اور واحد کو ہے اور تو معاف کر دے ہم کو وَعْفِرْ لَنَا اور تو بخشش کر دے واسطے ہمارے وَارْحَمْنَا اور تو رحم کر ہم پر اَنْتَ مَوْلَانَا تو مولا ہے ولی ہے ہمارا فانصرنا پس مدد کر ہماری نون صاد را پس مدد کر ہماری علی القوم الکافرین اوپر کافر قوم کے صدق اللہ العظیم الحمدللہ رب العالمین